السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رحمت الله. پیارے بھائیوں اور دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ خیر و عافیت سے ہیں. بڑے عرصے کے بعد آپ سے لائیو میں مخاطب ہوں. ابھی کچھ دیر پہلے میں واٹس ایپ کے گروپ میں تھا، میں عشاق القرآن الکریم، تو وہاں پہ مقام سبا کے حوالے سے بحث ہو رہا تھا، اور وہاں پہ بہت سارے قراء حضرات وہ مقام سبا کے بارے میں بات چیت کر رہے تھے اور کلپس وغیرہ سینڈ کر رہے تھے. اتفاق سے میں شیخ شہات رحمہ اللہ کی تلاوت میں سن رہا تھا، تو میں نے کچھ کلپس وہاں پہ سینڈ کیے مقام سبا کے. تو میں چاہتا تھا کہ میں اپنے فیس بک کے جتنے بھی دوست احباب ہیں ان کے ساتھ بھی جو ہے نا میں یہ شیئر کروں یہ تلاوت. بلکہ جب میں نے سبا کی آیات وہاں پہ سینڈ کی، تو اس کے بعد جو شیخ شہات انور جب مقام بیاتی کی طرف گئے اور تلاوت ختم کرنا چاہا، تو وہ انتہائی خوبصورت تھا. تو میں نے مناسب سمجھا کہ آپ سے بھی جو ہے نا وہ آپ کو بھی وہ تلاوت سنواؤں. تو آئیے سنتے ہیں، اور میں ساتھ میں چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر تبصرہ بھی کروں. اچھا، یہ مقام سبا پڑھ رہے ہیں. وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن ولا إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت إنما انما يريد الله، یہاں سے یہ عجم کی طرف گئے ہیں. ليذهب عنكم الرجس
النساء للبيت ويطهركم تطهيرا. ایک دفعہ دوبارہ سنتے ہیں کتنا زبردست قسم کا عجم مقام عجم پڑا ہے. انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. اچھا یہ ابھی مقام بیاتی کی طرف آ گئے ہیں اور ابھی یہ تلاوت کو جو ختم کریں گے بالکل نیا انداز ہے. آپ نے اس سے پہلے کبھی بھی شیخ شہات انور رحمہ اللہ کو اس طرح سے تلاوت ختم کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے, نہ سنا ہوگا آپ نے. ایک بہت ہی نادر قسم کا اختتام کیا ہے, آپ سن لیجئے گا. اچھا میں ذرا دوبارہ سنواتا ہوں آپ کو کہ مقام جس وقت شیخ نے جو ہے نا وقف مقام اعظم پہ کیا اس کے بعد بیاتی کی طرف جو آ گئے, تو وہ آیت دوبارہ سنتے ہیں اور پھر اختتام کس طرح کرتے ہیں. تو جس طرح میں نے کہا تھا کہ شیخ نے اس طرح کا اختتام کبھی بھی نہیں کیا, یعنی جو تلاوت کی جو آخری آیت ہو ان اللہ کان لطیفا خبیرا, یہ تقریباً کوئی 4-5 دفعہ انہوں نے پڑھ کے جو ہے نا تلاوت ختم کی, اور یہ ایک نادر قسم کا اختتام تھا. تو میرا دل کر رہا تھا کہ آپ دوستوں کے ساتھ, آپ قرآن کے عاشقین کے ساتھ میں شیئر کر لوں. آپ تمام حضرات سے دعاؤں کی درخواست سے انشاءاللہ زندگی رہیں تو اس طرح کے مواقع بنتے رہیں, تو اور انشاءاللہ اور قرآن کے محافل ہو یا پھر دینی پروگرام ہو یا پھر اس طرح کوئی نادر چیز میرے سننے میں آئے تو انشاءاللہ آپ سے ضرور شیئر کروں گا. اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.